बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पावरफुल वुमेन ऑफ गिलगित बल्तिस्तान के साथ आपकी मेज़बान मदीना बेगम आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हमारी जो मेहमान है नेक परवीन साहिबा है। नेक परवीन साहिबा बहुत ही पावरफुल खातून है, बहुत ही मोटिवेट और इंस्पिरेशनल एक फिगर है गिलगित बल्तिस्तान में। एक एंटरप्रेन्योर है, एक पॉलिटिकल फिगर भी है और साथ साथ में एक सोशल एक्टिविस्ट भी है और हमारे ख़वातीन के लिए, हमारे यूथ के लिए एक रोल मॉडल है। इसकी कोशिशों से, इसकी मेहनत से और इसकी काविशों से हम चाहते हैं कि हम भी इस्तिफ़ादा हासिल करें और अपने व्यूअर्स को भी हम मैडम की जो है ना स्टोरीज़, जो उसकी जो है ना मेहनत के बारे में, उनकी रहनुमाई के बारे में हम आगाह करना चाहते हैं। मैडम, आपको वेलकम करते हैं। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम मैडम मरीना साहिबा, आपका और जमर अब्बास भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने आज अपने स्टूडियो में मुझे इनवाइट किया। लेकिन सबसे पहले मैं इतना कहूँगी कि मैं आप लोगों का भी शुक्रिया अदा करूँगी कि आपकी काविशों से बहुत सारे जो हमारे गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जितनी भी ख़वातीन जो पोटेंशियल है उनके अंदर, वो भी ज़रा सामने आई और फिर उनके देखा देखी दूसरे जो हमारे ख़वातीन हैं वो भी मिसाल देंगे। कई ऐसी ख़वातीन हैं जो जिन्होंने काम किया है गिलगित बल्तिस्तान लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे, नेशनल लेवल पे काम किया है। अगर वो सामने आएंगी तो दूसरे भी उनसे मिसालें लेंगी। जो अभी तक बासलाहियत ख़वातीन जो हैं घरों के अंदर भी हैं और वो मुख्तलिफ फील्ड्स में वो काम कर रही हैं। मैडम, सबसे पहले थोड़ा सा आप हमें थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दें कि आपने इल्मी सफ़र का आगाज़ कहाँ से किया, आपने अपना सोशल एक्टिविज़म का काम कहाँ से शुरू किया और साथ में अपना पॉलिटिकल कैरियर जो बहुत यहाँ पे इस माशरे में अभी तक जो है ना डोंट टच विच इज़ डेंजरस वाला सीन है कि अभी तक लोग जो है ना उसको उसमें जाने से कतराते हैं, डरते हैं, उनके दिलों में शक शुबहात है, खौफ है। तो काइंडली इस पर थोड़ा सा हमें आप गाइड कर लें। सबसे पहले मैं इतना कहूँगी कि एक ज़माना था जब जो हमारी माएँ थी, हमारी बड़ी बड़ी हमारी बहनें थी जो अभी 55 साल की होंगी, 60 साल की होंगी, 70 साल की होंगी, उसी ज़माने में लोग स्कूल जाने का भी स्कूल जो जिनके वालिदैन, जिनकी बेटियां वो चाहते थे कि वो स्कूल जाएं, लेकिन वो डरते थे लोगों के क्यों लोग बातें बनाएंगे। ठीक है वो स्कूल पढ़ा के वो ख़वातीन जो अच्छी राह पे नहीं चलेंगी। बहुत सारी मिसालें ऐसी हैं हमारे एरिया में जिनकी उस ज़माने में ना जिनकी बेटियाँ स्कूल गई हैं, मतलब महफिलों में उनको अच्छे नाम से बिल्कुल अच्छी नज़रों से नहीं देखते थे उन लोगों को। तो ये पॉलिटिक्स भी एक ऐसी चीज़ है आज के ज़माने में, अगर हम समझें अवेयरनेस नहीं है बिल्कुल। अभी लोगों में इसकी अवेयरनेस बहुत कम है। अगर अवेयरनेस भी है बहुत सारे ख़वातीन जो हमारी बहुत पढ़ी लिखी ख़वातीन वो चाहती हैं वो आगे आए, लेकिन कतराती हैं कि पता नहीं लोग बातें बनाएंगे, हम काम करेंगे तो बाहर निकलेंगे। ठीक है, तो ऐसा नहीं है। मुश्किल ज़रूर है, लोगों को हम फेस करते हैं, कई मुश्किलात चैलेंजेस हैं। जब हम चैलेंजेस को फेस करेंगे तो किसी मुकाम पर हम पहुंचेंगे। तो कहीं भी कोई हमें वेलकम नहीं करेगा, लेकिन हमें अपना स्ट्रगल बनाना है और खुद स्ट्रगल करना है। मैडम, आपकी जो है ना बहुत अच्छी सर्विसेज एजुकेशन के हवाले से है। अपना इब्तिदाई तालीम से लेके आपके आगे की तालीम के साथ साथ आपने जो एजुकेशन के रिफॉर्म लाया, अपने चेंजेस लाया, आपने ईसीडी सेंटर्स बना के एजुकेशन का एक अच्छा सा सेटअप आपने शुरू किया, चेन ऑफ ईसीडी सेंटर्स बना रहे हैं। तो ये आपके अपने तालीम के साथ साथ इसका आपको क्या आइडिया और आप इसमें क्यों करना है, क्यों आप ये कर रही हैं, इसका मकसद क्या है, थोड़ा सा इसके बारे में हमें बताएंगे प्लीज़। तो एजुकेशन की तरफ आने का एक तो ये है कि उसी ज़माने में या आज भी हर खातून टीचिंग की तरफ जाना चाहती हैं। जी ठीक है, टीचिंग क्योंकि मैंने बीएड किया हुआ था उस ज़माने में, उस वक्त तो मैंने सोचा कि हाँ क्यों ना, क्योंकि यहाँ पे ईसीडी का जो बहुत ज़रूरत है यहाँ पे। ठीक है, मैंने डिप्लोमा किया, करने के बाद फिर अलग से फिर हमारे कुछ दोस्त हमने मिलके हमारे और भी टीम हमारे साथ शामिल, हमने सोचा कि दनियोर में वो हमारा पहला इदारा था जहाँ पे ख़वातीन चला रही थी उस ज़माने में। तो बहुत से ख़वातीन ने, बहुत से वालिदैन ने
اس چیز کو بہت سراہا اور الحمدللہ آج ہمارے پاس کوئی 3 کیمپسز ہیں جو ترقی کر رہے ہیں. کوئی اس میں 50 کے قریب جو ہیں خواتین کام کر رہی ہیں, سروسز دے رہی ہیں. تو یہ جو ہوتی ہے نا ٹیم ورک ہے, ہم نے مل کے کام کیا اس پہ. اور الحمدللہ دوسری یہ ہے کہ یہاں پہ یہ جو چیز ہے نا مجھے اپنے والد صاحب سے ملی تھی. والد صاحب مرحوم سے ملی تھی. وہ ایک ایجوکیشن کی طرح بہت ہمیں موٹیویٹ کرتے تھے. جہاں بھی تعلیم کے حوالے سے کوئی کام کرنا ہو, ٹھیک ہے, آخری دم تک انہوں نے اس پہ نبھایا. اور یہی وجہ ہے کہ مجھ میں بھی سوشل ورک کی طرف, ٹھیک ہے, آنے کا بچپن سے میں نے اپنے والد کو دیکھا ہے, اپنی فیملی کو دیکھا ہے کہ وہ اس پہ وہ کریں. دوسری طرف جو ہمیں لانے کا ہماری فیملی کا بھی بڑا رول ہوتا ہے. میرے ہسبینڈ کا بھی بڑا رول تھا, ٹھیک ہے, اس کا سپورٹ تھا. اور میرے بہن بھائیوں کا بھی تھا کہ انہوں نے مجھے انکریج کیا, میرے دوستوں کو بھی. اور میں آج یہاں پہ بیٹھی ہوں, بات کر رہی ہوں, اس میں بہت بڑا جو ہے نا جو سپورٹ ہے, جی وہ انکریجمنٹ ہے, جی میرے ہسبینڈ کی طرف سے ہے. ماشاءاللہ, ظاہر سی بات ہے آپ کی لائف پارٹنر جب سپورٹیو ہو تو آپ آگے جا سکتے, پورے دنیا سے مقابلے کر سکتے ہیں. میڈم بہت اچھی بات آپ نے بتا دی ایجوکیشن کے بارے میں. ایک نیڈ تھی لوگوں کے, اور ایک لوگوں کو ایک آپ کا ایک صدقہ جاریہ بھی تھا کہ ایسی جگہ میں جہاں پہ جو آج کل کا زمانہ اسی لیے کی طرف ٹرینڈ ہے, لیکن وہاں پہ تھا نہیں, تو آپ نے وہاں پہ ایکسیس دے دیا. اور اچھی کوالٹی کی جو ہے نا وہ ایجوکیشن میں نے خود بھی وزٹ کیا اپنے سینٹرز کا, تو ماشاءاللہ سے بہت اچھا جا رہا ہے. تو اس کے علاوہ بھی یہ تھا کہ جو خواتین, جو لڑکیاں جو گھروں میں بیٹھی ہوئی تھی FSC کر کے FA کر کے زمانے میں نا, تو ان کو ہم نے بلا کے ٹرین کیا, اس سیڑھی پہ ٹرین کر کے ہم نے جابس بھی دی, اور وہ ہمارے ساتھ ٹیم کا حصہ بھی بنی ہوئی ہے, کام کر رہی ہے اور محنت بھی کر رہی ہے. تو آپ نے سیلف انڈیپینڈنس بنایا. اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہم نے پیرنٹس کو ECD کے حوالے سے اویئرنیس دی کہ بچے کی جو ڈیولپمنٹ کے جو تمام جو ڈومینس ہیں اس پہ ہم نے بات کی ہے, اور ان کو باقاعدہ ہم نے ٹرین بھی کیا ہے. اور دوسری یہ کہ جہاں پہ ہمارے جو اسکول کے جو بچے دوسرے اداروں میں جا کے بہت اچھی پرفارمنس بھی دے رہی ہیں. اچھا میڈم, آپ نے ایجوکیشن پہ بات کی, تھوڑا سا میں ایک اور کیونکہ آپ ایک سوشل ایکٹیوسٹ ہیں, آپ معاشرے کو ہر اینگل سے دیکھتے ہیں, تو آپ ہماری تھوڑی سی ڈسکشن ہو رہی تھی کہ آپ نے ان خواتین کو کووڈ کی وجہ سے جو بہت اسٹریسڈ ہیں, جو فائنینشیل جو ہمارا گراف ہے اللہ کے لیے, اللہ کی طرف سے آفت ہے, ہم اس پہ کچھ کر نہیں سکتے کہ وہ کافی نیچے آئے, تو آپ نے کہا کہ آپ نے ان 2 مہینے میں 3 مہینوں میں بہت اچھا سا ایک سیٹ اپ بنایا ہے. خواتین کو جو ہے نا اسٹچنگ اینڈ سوونگ اینڈ کٹنگ پہ ٹرین کر رہے ہیں, اور اچھے اچھے ڈیزائنر ہیں جو ڈفرینٹ. اب تھوڑی دیر پہلے ہم وہ پکچرز بھی دیکھ رہے تھے کہ بہت یونیک کام اپنے کلچر چیزوں کو انٹیگریٹ کر کے ایک نئی پروڈکٹ مارکیٹ میں آ رہا ہے. تو یہ آئیڈیا آپ کو کیسے آیا اور یہ کیوں کر رہے ہیں, تھوڑا سا اس کے بارے میں ہم بتا دیں گے. کیونکہ آپ کو بھی پتہ ہے, ہمیں بھی پتہ ہے کہ کووڈ کے آنے سے پوری دنیا میں جو آئی ہوئی ہے, خوف و ہراس پھیلا ہوا ہے. فائنینشلی لوگ فائنینشیل کے لحاظ سے ٹھیک ہے وہ بہت نیچے کی طرف آ رہی ہیں. مجھے لگا کہ ایک دن ایسا بھی آئے گا جہاں پہ کئی کمپنیز, آپ نے بھی سنا ہوگا, کئی کمپنیز شٹ ڈاؤن بھی ہو گئے, اور جہاں پہ لوگ وہاں پہ کام کر رہے تھے ان کو نکالا جا رہا ہے. تو میں نے سوچا کیوں نہ ایسی ہمیں ایسا کوئی اسٹیپ لینا چاہیے جو ایک یونیورسٹی کے جو فارغ التحصیل جو اسٹوڈنٹس ہیں, جو اسپیشلی ان میں خواتین ہیں, وہ کہاں جائیں, ٹھیک ہے. تو ان کے لیے میں نے سوچا ہے کہ کوئی اس طرح کے سینٹر بنائیں, لیکن ان کے جو ایسی خواتین جو گھروں میں کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں وہ آ کے ہنر سیکھ رہی ہیں. اور الحمدللہ ابھی بہت سی خواتین جو ہیں ابھی ایز اے ماسٹر ٹرینر کام کر رہی ہیں, اس میں 4 مہینوں میں 4-5 مہینوں میں کام بھی کر رہی ہیں, اور اپنے کوئی پروڈکٹس بھی انٹروڈیوس کر رہی ہیں. تو میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ کم از کم ایک خاتون کو ان کی والدین کی طرف سے ایک مشین ملتی ہے, ٹھیک ہے. ان کے لیے ہمیں کوئی بڑا کام کرنا نہیں ہوتا ہے, مشین ملتی ہے. محلے میں کوئی بھی خاتون جو ٹرین شدہ ہوتی ہیں ان کو ہم انگیج کرتے ہیں, ان کی تھوڑی سی فیس ان کو دیتے ہیں,
اور وہ ٹرین ہو جاتی ہے خاتون بھی اپنے ہی مشین سے، ٹھیک ہے. ان کے لیے ہمیں بڑی کوئی انویسٹمنٹ کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، لیکن آئیڈیا کی ضرورت جی آئیڈیا کی ضرورت ہے. تو پھر ہمیں تھوڑی بہت مجھے مٹیریل دینے کی ضرورت ہوتی ہے وہاں پہ، تاکہ وہ ان کو کوئی مشکل پیش نہ آئے اور اسی پہ آرام سے وہ کام کر سکے اور ہنر سیکھ لے اور نیا کوئی ڈیزائن بھی سیکھ لے. ٹھیک ہے جی. تھینک یو سو مچ میڈم. تھوڑا سا ہم دوبارہ پالیٹکس کی طرف آئیں گے، کیونکہ ہمارے بہت کم خواتین آپ کی طرح جو ہے نا ایک کانفیڈنٹ ہو کے مارکیٹ میں آ کے آپ یا اس پولیٹیکل ورلڈ میں آ کے ایک بہت اچھا پرفارم کر رہے ہیں اور سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں. آپ لوگوں کو اپنے تحریر کے ذریعے، ایک رائٹر بھی ہیں، تحریر کے ذریعے بھی آپ لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں اپنے ایکٹیویٹیز کے ذریعے، اپنے سوشل ورک کے ذریعے. تو تھوڑا سا میکینزم اسٹریچ سے آپ بتا دیں کہ پالیٹکس میں آنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، کون کون سے اسٹیپس ہیں، کہاں سپورٹ ملتی ہے، کہاں مشکلات ہیں، تاکہ میرے جیسے خواتین جو بالکل ڈر کے پیچھے بیٹھی ہیں تو ہم سب کو موٹیویشن ملے. ہم بہت ہی ہمارے اچھی پڑھی لکھی خواتین ہیں جو آگے آنا چاہتی ہیں، پالیٹکس کا حصہ بننا چاہتی ہیں. تو آپ جس طرح ایک اچھا سا سیف زون میں آ کے ایک اچھی پرفارم کر رہی ہیں، تو تھوڑا سا ہمیں گائڈ کریں گے پلیز اس سلسلے میں. تو اس کے لیے یہ ہے کہ آج یہی ایک میں یونیورسٹی جو ہے کہ آئی ہوں کہ بچی کے ساتھ میں آ رہی تھی، تو وہ اپنے کچھ اس طرح کے ایشوز بتا رہی تھی کہ یونیورسٹی کے اندر جو ہمیں آج جو ہے جمعہ ہے، ٹھیک ہے نا، جمعے کے بعد میرے خیال سے لاک ڈاؤن، پھر گھروں کو جانا ہے ابھی، لیکن یونیورسٹی کے اندر ایک جو ہے مطلب کلاس آج بھی تھی، تو ہمیں بہت پریشانی ہو گئی. تو یہ لوگ یہ بھی کر سکتے تھے کوئی اس طرح کا اپنا کوئی گروپ جو ہاسٹلس میں، مطلب ہاسٹلس کے اندر بھی بنا سکتی ہیں کہ وہ اپنے چھوٹے موٹے ایشوز جو ہیں وہ سولو کریں، ٹھیک ہے. اسی طرح وہ جو ہم فیس کر رہے ہیں موجودہ وقت میں نا، ہم جو کیا فیس کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اسی کوئی سولوشن کے لیے اگر 3-4 مل جاتے ہیں تو پھر وہ مسئلہ بھی حل ہو جاتا ہے اور دوسروں کے لیے بھی آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ہے کہ ایک تو یہ محلوں کے اندر، محلے کے اندر میرا جو پہلا مقصد ایک یہ تھا کہ یہ محلے کے اندر ایک سینٹر بنانے کا، کیونکہ بہت ساری جو خواتین چھوٹی موٹی مسائل کا بھی شکار ہو جاتی ہیں اور وہ ان کے لیے کوئی بڑا مسئلہ بن جاتا ہے. اگر وہ کسی دوسرے کے ساتھ شیئرنگ بھی کرتی ہیں تو وہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے. زیادہ تر ان دنوں میں کیا ہے کہ نفسیاتی طور پہ جو ہے ڈسٹرب ہے خواتین، ٹھیک ہے. ان کے لیے یہ ہے کہ اگر لاک ڈاؤنس میں بہت جو ہے گھر میں کوئی زیادہ گیدرنگ ہو جاتی ہے، ہونے کے بعد ان کے لیے کوکنگ کا ہونا ورک لوڈ بڑھ جاتا ہے. جی بالکل، تو پریشر پڑتا ہے. تو یہ بھی ان کے لیے اگر سوچا جائے بہت بڑا، اگر یہ تو نفسیاتی بیماری کا ایک سبب بھی بنتا ہے. اگر وہ باہر نکلتی ہیں گروپ کی شکل میں، شیئرنگ کرتی ہیں، ٹھیک ہے، اور اچھے انداز میں، کہ وہ مسئلہ خود بخود وہ کہیں کسی اور خاتون سے وہ سلوشن نکل بھی جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں سے بھی اسی طرح کے بھی اپنے آگے آ سکتی ہیں. تو میرا بھی یہی تھا کہ جب ہم باہر نکلے ایک ادارے کی شکل میں، ٹھیک ہے، مجھے نہیں پتہ تھا کہ اتنے سارے مسائل بھی ہوتے ہیں، مجھے اتنا پتہ بھی نہیں تھا. پارٹیز کے اندر ہمیں کس طرح سے کام کرنا ہے. تو بس شروع میں یہ سمجھتے تھے کہ کسی پروگرام میں جانا ہے، اسپیچ سننا ہے، ہمیں آگے کیا کرنا ہے، ہمیں نہیں پتہ تھا. تو وہ سب کچھ جو ہے نا وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں سیکھنے کو ملتی ہیں، ٹھیک ہے. تو الحمدللہ ابھی میں مجھے یہاں کی خواتین کے حوالے سے مجھے مسائل کا پتہ یہاں پہ ہوا یا پھر ہمیں انفارمیشن ملی، اس کو میں نے رائٹنگ کی شکل میں بھی لائی. میں اس کے علاوہ بھی میں نے کئی چیزوں کو میں نے سالو کرنے کی بھی کوشش کی اپنے حساب سے. اور دوسرا یہ کہ بہت سارے خواتین سے میری ملاقات ہو گئی جو گھروں میں رہتی ہیں لیکن بہت کچھ کام بھی کر پا رہی ہیں، لیکن ان کے حوالے سے میں نے لکھنا شروع کیا تاکہ ایک دوسرے سے جو ہے نا سیکھیں، ٹھیک ہے، ایک دوسرے کی مثال لے کے وہ آگے بڑھیں. تو اس کے بعد ہم شروع میں پیپلز پارٹی کی میں حصہ رہی ہوں. اس کے بعد ابھی جو ہے نا پی ٹی آئی میں، تو الحمدللہ ہم نے باہر نکل کے، جب یہاں پہ گورنمنٹ وفاق میں نہیں تھی، ہم باہر نکل کے کام کیا، خواتین کی شمولیتیں کرائی، ہم نے ہار پہنا ہے، وہاں پہ اسپیچ کیا،
اور الیکشن کے دنوں میں ہم نے باقاعدہ راتوں کو جا کے ہم نے کمپین چلائی ہے اور ابھی ان کو موٹیویٹ کیا ہے کہ وہ آگے بڑھیں. تو ابھی وہ وقت نہیں رہا ہے جو شروع میں تھا. ابھی ہر کوئی سیکھ رہا ہے اور آگے آنے کی کوشش کر رہا ہے. تو سیاست گراؤنڈ ابھی بن گیا ہے. لیکن ابھی ایک چیز یہ ہے کہ یہ لوگوں کا یہ سوال ہے کہ ہمیں سیٹ نہیں ملی ہے اسمبلی کے اندر. جب ہمیں سیٹ نہیں ملی ہے تو پھر ہمیں کیا کرنا ہے؟ آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ گھر بیٹھیں, آپ کو کوئی سیٹ نہیں ملی ہے. تو ان کے لیے میرا جواب یہ ہے کہ ہر ایک کو سیٹ نہیں ملتی ہے, لیکن جو ہے مستقلاً ہمیں اسی کے اندر رہنا ہوتا ہے. ہمیں کیونکہ جن لوگوں کے پاس ہم گئے ہیں ووٹ لینے, ٹھیک ہے, جن لوگوں کے مسائل سننے گئے ہیں, اب ان کی حل کے لیے ہمیں گورنمنٹ کے ساتھ مل کے کام کرنا ہے. ظاہر ہے کہ ہم نے گراؤنڈ میں جا کے کام کرنا ہے. گراؤنڈ کے اندر ہمیں جو کچھ پتا ہوگا, اسی ہمیں معلوم ہوگا, ہمیں نالج ہوگا مسائل کے حوالے سے, تب وہ بات ہم لے کے آگے جائیں گے. تو وہ لوگ تو نہیں آ سکیں گے. تو یہ مطلب کام کرنے کے لیے لازمی نہیں ہے کہ آپ سیٹ ہو. آپ ایک برج کا کردار, آپ ایک پولیٹیکل ورکر ہیں, ٹھیک ہے, آپ ان کے مسائل کو, کیونکہ آپ کا ایک ایزی ایکسیس ہے نا, آپ کا ادارہ, آپ کا گورنمنٹ آپ کی ہے, تو آپ ایک پل کا کر سکتے ہیں کہ آپ اپنے وزیروں سے, اپنے دوسرے جو پولیٹیکل لیڈرز سے یا بیوروکریٹس سے, ان سے جا کے وہ کام ان سے کروا سکتے ہیں. اس میں ضروری کہ آپ سیٹ پہ ہوں اور کوئی منسٹری آپ کے پاس ہو یا کوئی ٹیکنوکریٹ کی سیٹ ہو, تو اس طرح عوام کو جو ہے نا اس طرح ویلفیئر کا کام کرنا ہے. سیاست کا مطلب یہی ہے. لیکن ان دنوں میں جو ہے نا میڈم, یہاں گلگت بلتستان میں خواتین بہت سارے مسائل کا شکار ہیں. سب سے پہلے ہراسمنٹ کے جو ہے نا, بعض دفاتر ایسی ہیں وہاں پہ خواتین کے لیے کوٹا ہونے کے باوجود خواتین سے خالی ہے. آپ وہاں پہ جو ہے نا جا کے کام کرنے کے لیے, وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم یہ جو دفتر ہے وہ صرف مردوں کے لیے بنا ہوا ہے. جب کوئی خاتون جاتی ہے تو ان کو بڑا عجیب لگتا ہے. تو ابھی میں اکثر اخباروں میں دیکھ رہی تھی کہ خواتین کے لیے پی ٹی آئی نے کوئی بجٹ جو ہے مختص نہیں کیا ہے. لیکن میں یہ کہوں گی کہ وہ خود کو ثابت کریں کہ وہ بہترین کام کر سکتی ہیں. کسی بھی فیلڈ میں وہ جا کے کام کر سکتی ہیں, ٹھیک ہے, وہ بزنس کر سکتی ہیں, وہ ٹریڈ کر سکتی ہیں, اپنے بزنس رجسٹر کروائیں, ٹھیک ہے, اپنی کمپنیز بنائیں, کام کریں, گروپس میں جا کے کام کریں, اپنے پریشر ڈالیں. تو پھر کیوں ایسا جو ہے نا, وہ تو ہر دفتر میں, ہر محکمے میں ان کے لیے جگہ ہی جگہ. اس سے تھوڑا سا میرے, کیونکہ میں بھی کنسلٹنٹ ہوں, تھوڑا سا میرے جو واسطہ پڑتا کچھ آفیسز کے درمیان. لاسٹ ٹائم میں کر رہی تھی کوئی لا کوئی پروجیکٹ کر رہی تھی, تو میں پی ڈبلیو ڈی کے آفس گئے, میں اور میرے دوست تھے میرے ساتھ. ایسا لگا جیسے کوئی اسٹیج پہ کوئی سرکس میں کوئی نہیں آتا مسخرہ. واللہ میں نے کوئی ایک خاتون کی شکل نہیں دیکھی. پی ڈبلیو ڈی اتنا بڑا ادارہ ہے, نہ کسی آفس میں کوئی خاتون نظر, نہ باہر کوئی خاتون نظر آئے. تو کیا گورنمنٹ کو اس لیول پہ فورسفلی کوئی اسٹیپ نہیں اٹھانا چاہیے کہ بھائی وہ انشور کر دے, وہاں انوائرمنٹ کریٹ کر دے. باہر اتنے لوگ تھے, کوئی سگریٹ پی رہے تھے, کوئی ایون ہمیں جگہ بھی نہیں ملا. مشکل سے ایک بندہ تھا جو ہمیں گائڈ تھا, وہ کو سائڈ کرتے کرتے چلنے کے لیے وہ ایسے ہمارے اندر ہم بے حس ہو گئے کہ ہم اپنی بہنوں کو, بیٹیوں کو جگہ بھی نہیں دے رہے کہ وہ چلے بھی. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اس طرح کچھ اس طرح اور آفیسز ہیں؟ خیر میں نے اس پی ڈبلیو ڈی کی مثال باہر کی تھی, جو باہر ہمیں اندر چلنے میں دشواری آئی. ہم اس آفس جہاں ریلیویٹ آفس تھا وہاں جانے اور آنے میں بالکل عجیب و غریب ماحول تھا باہر. تو وہ اس طرح کی خاتون جو ہے نا, کوئی بھی بیٹی, کوئی بھی بہن نہیں چاہے گی کوئی خاتون میری جیسے, میں تو خیر بولڈ میں کہیں بھی جا سکتی ہوں, تو کوئی بھی ایسی لڑکی ایسے ماحول میں جا کے کام نہیں کر سکتی ہے. تو کیا ہمیں گورنمنٹ کو تھوڑا سا رسپانسبل نہیں ہونا چاہیے کہ انوائرمنٹ تو کم از کم دے دیں, وہاں سگریٹ نہ پئیں, وہاں پہ ان کے جو جسچرس ہیں, کچھ آفس میں دیکھا کہ وہ لیٹ کے پیر آگے کر کے بیٹھتے ہیں, بھائی آپ سامنے آؤ, بھائی انسان ہے نا. مانیٹرنگ کا تھوڑا سا ایتھکس ویلیوز پہ ہمیں تھوڑا سا آفیسز کی جو آفیشیل ایتھکس ہیں, آئی ایل او کے جو رولس ہیں وہ ہمیں انشور کریں. جینڈر کے رولس ہیں, کہیں بھی کسی بھی آفس میں جائیں جینڈر کے جو ہے نا وہ آپ کے آویزہ نے صرف ایک ایس پی کے علاوہ
वो कहें आवेज़ा नहीं है। तो थोड़ा सा इन पे हमें में मास्टर्स करती हैं, टीचिंग में करती हैं, वो जर्नलिज्म पढ़ती हैं, फिर IR पढ़ती हैं, जाती हैं वो टीचिंग में जाती हैं, ठीक है। फिर एकदम से वो BEd करेंगे कहीं प्राइवेट इदारे से, फिर वो अप्लाई करेंगे, फिर वो उसी टीचिंग की तरफ जाएंगे या प्राइवेट स्कूलों में जाएंगे, क्योंकि हम लोगों ने उसको खुला छोड़ा हुआ है हर दफ्तर को ख़वातीन से। हमने किसी ऐसी जगह अप्लाई ही नहीं किया है, ठीक है। अगर करते तो फिर शायद मिल जाती। लोग अच्छा नहीं समझते हैं कि वो मर्दों के साथ ख़वातीन काम करें, लेकिन अभी वक्त आया है कि ख़वातीन को, लड़कियों को, हमें अपने बच्चों को इंकरेज करना चाहिए कि वो इंजीनियरिंग में जाएँ, ठीक है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में जाएँ, कंस्ट्रक्शन में जाएँ, ठीक है। तो हमें इंकरेज करना है कि मतलब हम, आपको भी बिल्कुल भी पता है कि हम बचपन में अपनी लड़कियों को हम ऐसे काम देते हैं जो अक्सर ख़वातीन ही करती हैं। मसलन हम किचन में भेजेंगे, हम उनको कपड़े धोने के लिए भेजेंगे, कभी हम ऐसी उनको ऐसा कंसेप्ट नहीं देंगे कि वो कंस्ट्रक्शन के उसमें जाए, ठीक है। मैथमेटिक्स की तरफ हम कम उनको भेजेंगे, ठीक है। हमें ऐसी चीज़ करनी चाहिए बचपन। आज जो है ना, मेरा मैसेज भी है ख़वातीन को, माओं को स्पेशली, जब वो बच्चियों की तरबियत करते हैं तो इसी तरह से तरबियत करें कि वो जहाना, तो ये देखना चाहिए कि आज लड़की जो है जहाज़ उड़ा सकती है, तो क्या कंस्ट्रक्शन में, इंजीनियरिंग वगैरह वो नहीं कर सकती, फौज में जा सकती है, फौज में जा सकती है, वो बंदूक उठा सकती है, वो K2 पे जा सकती है, वो एवरेस्ट को रोक सकती है, 17 उड़ा सकती है, 16 है, बिल्कुल वो कर सकती है। तो क्या वो कंस्ट्रक्शन में नहीं जा सकती है? और सबसे बड़ी बात है ना मैडम, देखिए किचन में हम बेटी को घुसाते हैं, और मर्द की बात है, गिलगित में कोई भी ऐसा होटल है जो ख़वातीन खुद चलाती हैं, वुमेन लेड होटल कोई भी नहीं है। इवन हमारे सफाई के, ड्राई क्लीन्स के, धोने का काम वो भी मर्द करते हैं, और जितने ऑफिस में सफाई का काम वो भी मर्द हैं, हमारे जो क्रिश्चियन भाई हैं वो करते हैं। हमने क्या किया, सिर्फ किचन को इसलिए सिखाते कि वो किचन में जाके एक्टिव हो जाए, उनको ये नहीं सिखाते कि चलो किचन का काम अगर आप प्रोफेशनल शेफ बनाते हैं तो एक बिजनेस लेवल पे उसको लेके नहीं जाते हैं। तो ये हम क्या कर रहे हैं, घर में जब बच्चे छोटा हो तो उसको कहते हैं आपका काम नहीं है, लेकिन ये बिजनेस लेवल पर आज जहाँ इनकम आने लगता है, तो गिलगित में देखो ना, हर दूसरे कॉर्नर पे लड़के चला रहे हैं, वो बर्तन भी धो रहे हैं, वो खाना भी बना रहे हैं, वो झाड़ू भी दे रहे हैं, वो डस्टिंग भी कर रहे हैं, उस अपने होटल को हर चीज़ उसमें कर रहे हैं। तो ये हमने क्या किया, हमने मेरे ख्याल से अपने एक तजाद है, हम अपने काम करने में और सिखाने में, हम माओ ने, हम पेरेंट्स ने, हम बड़ों ने, एक चीज़ की हिपोक्रेसी है हमारे अंदर। मैं तो ये देखती हूँ, आई डोंट नो। तो इसके लिए फिर वही मैं कहूँगी कि क्योंकि मैं एक ACD की एक्सपर्ट भी हूँ जी मैम, तो वो हम बच्चों को बचपन से जो कुछ सिखाएंगे, जो कुछ बच्चों के ज़हन में उनकी शख्सियत बनेगी, वो बच्चे को हम जो उनकी शख्सियत बनेगी, और वो मतलब मतलब बुढ़ापे तक उनके साथ रहेगी। जो हम सोच डालेंगे, असल चीज़ क्या होती है, सोच होती है, हर बंदे की अलग सी सोच होती है। आपकी सोच जो है, आपकी सोच जो है आपकी तर्जुमानी करेगी, मतलब आप फैमिली का जो है ना बैकग्राउंड जो है वो खुद ब खुद आपकी सोच देके कोई भी बंदा बता सकता है, ठीक है ना। एक बच्चे को हम सही से तरबियत करेंगे, उनको वो अच्छी सी सोच डालेंगे, वो कभी भी मतलब जाके किसी फील्ड में भी, किसी भी फील्ड में जाके ये नहीं सोचेगा कि नहीं ये मेरा काम है, सिर्फ ये ख़वातीन का नहीं है, ठीक है, बल्कि वहाँ पे इंकरेज करेगा, ठीक है। मैं तो शुरू से मैं यही कहूँगी, आज हम शिकायत करते हैं दूसरों की, ठीक है, अगर हम खुद क्या कर रहे हैं, अपने घर को देख लें, बिल्कुल हम अपने घर की तरफ देखेंगे तो हमें पता होगा कि हम अपने बच्चे को क्या सिखा रहे हैं। आपकी 20 साल की बेटी जो है ना, वो 5 साल की, वो 10 साल के बेटे के जूते पॉलिश करे, वो हमें खुशी होती है, उसका काम है। हम ये नहीं सिखाते भाई आपकी बड़ी बहन है, इसके जूता आपने पॉलिश करना है, आपने नहीं करना है, बेटी ने नहीं करना है। एज एज फिर क्या ख़वातीन की कल माशरे में इज्जत होगी, नहीं होगी? हाँ बिल्कुल, क्योंकि हमने अपने 10 साल के बेटे के जूता 20 साल के बेटे के हाथ में दिया है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें लगती है। पानी बेटे को चाहे बेटी को उठाए, उसको नहीं कि बेटा खुद भी उठो, उसको भी पिलाओ, तो भी पिलाओ। तो ये हमने क्या किया, हमने मेरे जो देखती हूँ थोड़ा सा जेंडर की पर्सपेक्टिव, हमने एक
सेग्रीगेट रोल्स बनाए हैं, न कि पानी कोई भी पी सकते हैं, जूते हर कोई अपना पॉलिश कर सकता। मेरा बेटा 5 साल का था तब से अपने जूते पॉलिश करता है, तो मैंने कभी नहीं देखा कि मेरी बेटी उसके बेटी जूते पॉलिश कर। हमें छोटी चीज़ें हैं लेकिन ट्रेनिंग की बात है। जी जी जी, हमें तो मिसालें लेने चाहिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जब भी अपनी लाइफ है माशाल्लाह से ऐसे खुद खड़े होके इस्तकबाल करते, चादर खुद बिछाते और बिठा लेते। तो हमें ऐसी चीज़ें देखने की ज़रूरत है, मिसालें लेने की ज़रूरत है। हम प्रैक्टिकल मुसलमान करने में हमें बहुत टाइम लगने की ज़रूरत है कि हमारे दिल में वो चीज़ें नहीं हैं। बिल्कुल, तो ये चीज़ें हैं। सबसे पहले मैं आज की फिर कहूँगी कि हमें कल शिकायत ना हो। आज की माँ जो है अपने बच्चे की, अपने स्पेशली अपने बेटे की से तरबियत करे, तो आज ये हम बहुत सारे मसाइल से हम बच सकते हैं। बेटे की तरबियत, तो वही ना, हम क्या करते हैं, वो लास्ट टाइम आखा की विजिट थी, कहते हैं चित्राल में, जब वो खेतों में गया तो देखा तो वो पौधे बंधे हुए, जानवर खुले हैं, ठीक है। तो सवाल क्या है यार, ये जानवर खुले हैं और पौधे बंद हैं, तो ये नहीं हो सकता कि जानवर बंद करें, पौधों को खुला रहे ताकि उनकी अच्छी से नशोनुमा हो। तो मेरे ख्याल आज भी हमने बेटों को जानवर बना दिया, हर चीज़, हर तरबियत उन पर कोई हमें इम्पोज नहीं किया है। ये हम माओं की गलती है, हम वालिदैन माँ बाप दोनों की गलती है। तो हमें मेरे ख्याल से, मेरे जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू है कि हमने बेटों की भी इस तरह तरबियत करनी, जो केयर और रिस्पेक्ट को बहुत डेलिकेटेड होकर हमें बेटियों की करते हैं, वो चीज़ है, वो सेंसिटिविटी अगर बेटों में भी डाल दें तो अच्छे से आपका गुलशन आबाद हो सकता है। बिल्कुल, अभी हमें ना ये हमें इस पे कोई जाना पॉलिसी बनाने की ज़रूरत है। अगर इस पे हम बात करें असेंबली में अंदर जो बैठी हुई हैं, जो हमारे ख़वातीन हैं, जो चाहे वो हुकूमत के अंदर हो या हुकूमत की अपोजिशन में हो, ठीक है, तो उनको ना एक चीज़, उनको ये बात समझनी चाहिए कि पार्टियों के हम पार्टी के मफाद के लिए हम काम करते हैं और उनकी पार्टी की दिफा के लिए हम बात करते हैं, लेकिन वहाँ पे ख़वातीन के जो इश्यूज हैं उस पे बच्चों में हो या आप बाहर हो, आपका काम क्या है, माशरे को जी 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 बिल्कुल उसके इश्यूज को देखना है। और सबसे बड़ी जो ज़रूरी बात ये है कि उनमें म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हो, ठीक है। माजी में भी कई गलतियाँ हो गई हैं, कोई जामा पॉलिसी नहीं बनाया है, लेकिन अभी मैं ये कहूँगी, मैं तो अपनी पार्टी की ख़वातीन से भी मेरी गुजारिश होगी कि वो कोई ऐसी पॉलिसी बनाए ताकि वो आने वाले वक्त में ख़वातीन के लिए आसानियाँ पैदा हों, ठीक है। और उनके लिए ना म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग करने की ज़रूरत है। जब देखें ना, जब ख़वातीन औरत कबीले के लिए खड़ी हैं उधर, चाहे वो किसी भी पार्टी की हो, लेकिन वहाँ पे उसकी दिफा के लिए उनको एक यकजा होने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा, ताकि वो आने वाले वक्त में ख़वातीन के लिए जो मसाइल हैं वो कम्प्लीटली ख़त्म तो नहीं कर सकेंगे, लेकिन किसी हद तक कमी लाई जा सकती है उसमें। मिस 2-3 चीज़ें मैं एक और आपकी कर लूँगी, आपसे जहमत होगी ये बात कहने। एक तो हैरेसमेंट है कि कुछ पढ़े लिखे इदारे हैं, मुमकिन है मेरे इदारे में भी हैरेसमेंट होगी, इनडायरेक्टली होगी, डायरेक्ट नहीं होगी, पढ़े लिखे हैं तो थोड़ा सा सोफिस्टिकेटेड टाइप की हैरेसमेंट करते हैं, आपका एक्सेस पॉलिसी की तरफ, और वो भी हैरेसमेंट का हिस्सा है कि आपका पावर, पॉलिसी और रिसोर्सेज में एक खातून होने की वजह आपके एक्सेस नहीं देते हैं, तो वो भी आपका हैरेसमेंट है कि आपको खातून हो क्योंकि, और कुछ करेंगे तो वो इसको इस तरह मैनिपुलेट करके आपके खिलाफ पॉलिटिक्स खेलेंगे, तो ये भी होता है ऑफिस में। और सेकेंडली ये भी होता है कि बाहर में, घर में, बाहर में, फैमिलीज़ में, इदारों में ख़वातीन इस्तेसाल का शिकार होती हैं, हैरेस होती हैं। वो आगे कुछ बहुत कम ख़वातीन मुझे लगता है कि वो रिपोर्ट करती हैं, और अगर रिपोर्ट करें तो आगे फिर वो, क्योंकि हमारे यहाँ पे 2 चीज़ बदकिस्मती से हमारे ख़वातीन को एसेट देने का, जहेज़ तो बनाते हैं लेकिन उनको जायदाद में हिस्सा नहीं देते हैं, तो खातून को फिर वो सर पे छत नहीं होने की वजह से वो बर्दाश्त करती रहती है। बहुत कम ख़वातीन हैं जो पढ़े लिखे स्ट्रॉन्ग है, आगे अपना खुद को संभाल सकते हैं, बच्चों को संभाल सकते हैं, तो वो कोई स्ट्रॉन्ग स्टेप उठा सकते हैं। अदरवाइज 99% ख़वातीन हर चीज़ को सहती है घर में। और दूसरी बात, गवर्नमेंट लेवल पे लास्ट जो है हाफिज़ साहब के गवर्नमेंट में भी काफ़ी कोशिश की, क्योंकि HRCP के साथ मेरा
لنک ہے. میں بھی ایک ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہوں, تو ہم نے بھی کوشش کی کہ کوئی خواتین کے لیے یہاں پہ دارالامان ہو. اس چیز کو ہونا کہ بل بھی پاس ہوا ہے خواتین کی, اس پہ کوئی پریکٹیکل امپلیمنٹیشن نظر نہیں آ رہی ہے. تو ہم آپ کی حکومت سے یہ ریکویسٹ کریں گے کہ ان کے لیے کوئی پراپر جو ہے نا جگہ ہو. اتنے بڑے بڑے آپ لوگوں نے ماشاءاللہ سے پہلے حکومت میں بنا تھا, مہدی شاہ کی حکومت میں, مشرف کی حکومت میں بڑے بڑے پارکس تو بنائے ہیں خواتین کے لیے. وہ پارک کے کونے میں ایک چھوٹا سا دارالامان ان کے لیے بنائیں, تو ایسے خواتین جو ڈومیسٹک وائلنس کا شکار ہے, ہیرسمنٹ کے شکار ہے, وہ ان کے لیے وہاں پہ کوئی پراپر سیٹ اپ ہو, کوئی پناہ گاہ تو ہو, کوئی جگہ تو ہو, سر پیچھا تو ہو. تو اس پہ کوئی آپ کام کر لیں گے, مطلب کوئی آپ کی چیزوں میں ہے, پائپ لائن میں ہے ایسی چیزیں. پہلے تو یہ کہوں گی کہ یہ سنا تو ہے کہ کوئی دارالامان کی کنسٹرکشن ہو گئی ہے. جی, تو اس پہ ہو سکتا ہے امپلیمنٹ بھی ہو جائے گا, مطلب کنسٹرکشن ہو چکی ہے, بلڈنگ تیار ہے, میں نے یہ سنا ہے. تو اس پہ میں پوچھوں گی, پوچھ کے پھر اس پہ دوسرا یہ وراثت میں نا جو حصہ جو ہے نا وہ سب سے ضروری ہے, تو یہ ہمیں مذہب نے دیا ہے, ٹھیک ہے, اسلام نے دیا ہے, ہم اسلام نے دیا ہے, آئین پاکستان نے دونوں نے دیا ہے, لیکن امپلیمنٹیشن نہیں ہے. اس پہ امپلیمنٹیشن ہونا پھر وہی بات ہوتی ہے. دیکھو نا, جب ہم ایک بچہ نہیں روتا ہے تو ماں بھی بچے کو دودھ نہیں دیتی ہے, یہ آپ نے سنا ہوگا. اب یہ بات ہم خواتین جو ہے نا, خواتین جو ایکٹیوسٹ ہیں, پولیٹیکل جو لیڈرز ہیں, ٹھیک ہے, ہمارے معاشرے میں سول سوسائٹی کے اندر کچھ اس طرح کی بھی خواتین ہیں جو زیادہ جو ہے نا ایکٹیو ہیں, وہ سمجھتی بھی ہیں. تو ایسا ہے کہ یہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ جو آج کل سسرال میں جو خواتین کے لیے جو مسائل پیدا ہوتی ہیں, بالکل, تو اس میں نا اس میں بڑا رول ہوتا ہے جب اس کو وراثت ملتی ہے, ٹھیک ہے. تو آپ ڈیپینڈنٹ نہیں رہتے نا. ہاں جی, وہ انڈیپینڈنٹ رکھنے کے لیے لازمی ہے کہ وہ اپنی بیٹیوں کا حق دے دے. اگر پھر وہ نہیں ہوتا ہے تو پھر آپ کیا کر سکتے ہیں, لیگل رائٹس. جی, لیگل رائٹس سے کوئی جاتا ہی نہیں ہے. بالکل. ایون ہم سب کا نا کہ ہم کہتے ہیں کہ بھائی خواتین کا بھی جائیداد میں حصہ ہے, جس طرح ملتا ہے, تو کچھ ایسے بھی مجھے اس مثالیں ہیں کہ بیٹیوں کو تھوڑا بہت تو دیا, لیکن ان لوگوں نے کیا کیا, فور لائف ٹائم ماں باپ نے یا بھائیوں نے اپنے گھر کے دروازے ان بہنوں کے لیے, بیٹیوں کے لیے بند کی. تو میرا سوال ہے, جب بھائی کو آپ حق دے تو اس کے لیے کوئی بند نہیں کر, زندگی پر اس کے ساتھ آپ کی ایک برادری چلتی ہے. تو بیٹی نے کون سا ایسا گناہ کی جب آپ اپنا حق دیا تو گھر کے دروازے بند ہیں, وہ جا کے کسی اور کے گھر میں مرتی ہے, یا اس طرح کے بہت سارے ریئل ایگزامپلس. خیر وہ ایموشنل بلیک میل ہو جاتی ہے نا, کہ جب بس نہیں, ہم نے زمین کا جو جائیداد میں حصہ ہم نہیں لیں گے کیونکہ ہم اپنے بھائی کے گھر ہمیشہ کے لیے جانا چاہتے ہیں. تو بھائی کبھی قربانی نہیں دیتا کہ میں نہیں چاہتی میرے بھائی بہن کو ملے, کبھی نہیں ہوتا ہے. نہیں ہوتا ہے, ایسا بھی نہیں ہے. یہ جو شروع سے ایک دیتے بھی ہیں ہمارے جیون میں, دیتے ہیں, جو نہیں دیتے ہیں وہ اس پہ سوچیں. آج جو ہم پروگرام کر رہے ہیں, ہم اس لیے تو کر رہے ہیں کہ ہر کوئی سوچے کہ اس بات پہ کہ ہمیں بھی اپنی بیٹیوں کا حق دینا ہے, تعلیم, تربیت اور ان کا حق بھی ہے. یہ تو دیکھو, یہ اگر باپ کی جو جائیداد ہے, ٹھیک ہے, نام جڑنے کے لیے بھی لازمی ہے باپ کا, جو ٹھیک ہے نا جوڑا جا سکتا ہے کہ وہ اسی جائیداد کی وجہ سے بھی, ٹھیک ہے, وہ جائیداد کی وجہ سے ہی نام جوڑا جا سکتا ہے, ورنہ تو ٹھیک ہے اگر وہ صرف اس لیے ہراس ہوتی ہے کہ وہ اتنے پاور نہیں ہے, انڈیپینڈنٹ نہیں ہے, اس کو پتہ ہے شوہر کو کہ باہر نے کہاں جانا ہے, کہاں جاتی ہے, اس لیے وہ مرضی سے, وہ ماں باپ کہتے ہیں وہاں مر کھپو لیکن آؤ نہیں واپس, ہماری شرمندگی ہوتی ہے. یہ ہمارا یہی چیزیں ہے نا کہ طلاق شدہ خواتین کو بہت ہی پتہ نہیں کیا بہت ہی بری سمجھتے ہیں. حالانکہ سوشل کانٹریکٹ شادی ہو تو ہو, نہیں ہوا تو کوئی بات. سمجھنے میں ہم خواتین میں ایسا بھی ہے کہ ہم مطلب خود کو بہت زیادہ کمتر سمجھتے ہیں, کمتر سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے نا, مطلب ان کو ہم پیٹریاٹک سسٹم ہے نا, پیٹریاٹک سسٹم ہے. تو
बहुत टाइम शायद अभी लगेगा इस पे सोचने, मतलब इस पे अमल दरामद करने के लिए या प्रैक्टिकली इस पे काम होने के लिए, क्योंकि हम सब इसी में पड़े हुए हैं। इसी सिस्टम में इसी हम सिस्टम शायद में जाके अपने बच्चों के लिए कुछ हम अच्छा कर लें। अगर कल मैं और आप भी ऐसे ही करते हैं तो फिर मुनाफिकत होगी। अगर कल हम अपने बच्चे बेटे बेटी को बराबर करके उनको बराबर हिस्सा देंगे तो शायद हमसे शुरू हो। तो मैडम आपने बहुत अच्छा टाइम दिया हमें, हर एंगल से एजुकेशन पे भी बोला, पॉलिटिक्स भी बोला, सोशल इश्यूज पे भी बोला, हैरेसमेंट पे भी बोला, एंटरप्रेन्योरशिप पे बोला, और आपका एक मैसेज, स्ट्रॉन्ग मैसेज ये है कि ख़वातीन डिग्री लेके घर ना बैठे बल्कि अपने अंदर वो सलाहियत देख लें कि वो मार्केट में क्या कर सकती हैं, उसी सलाहियत के अपने आप एक बिजनेस की तरफ जाएं, अपना काम कर लें, वो बहुत स्ट्रॉन्ग था। और दूसरा एक बहुत अच्छा आपने मैसेज दिया कि ये हमने जो खुला छोड़ा है गवर्नमेंट के इदारे, जो हमारा कोटा है वहाँ पे 10%, 15%, 20% जितना भी है, हमने उनको फॉर ग्रांट हमारे जो भाई हैं उनको नहीं देना है, रादर हमने खुद कोशिश करके उस लेवल पे जाके हमने अप्लाई करनी है और इदारों में जाना है। जब वहाँ जाएंगे नहीं, रिफॉर्म्स लाएंगे नहीं, ख़वातीन के लिए काम कौन करेगा? ठीक है, तो थैंक यू सो मच आपके टाइम का, आपने बहुत ही अपने फैमिली टाइम दिया हमें, हमारे शॉर्ट नोटिस पर आ गई तो